صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالخين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین کرام, حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سیدنا الناشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہمارے سردار اسلام پھیلانے والے, درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے
کہ ایک بار رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے درمیان قیام پذیر تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک جہاد فی سبیل اللہ اور اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات پر ایمان لانا اعمال میں سے سب سے افضل عمل ہے۔ یہ سن کر ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری رہنمائی فرمائیں کہ اگر میں اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتا ہوا مارا جاؤں تو کیا میرے سارے گناہ بخش دیے جائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں تمہارے سابقہ گناہ بخش دیے جائیں گے۔ ناظرین کرام، وفا اور ایثار یقیناً بڑے اعلیٰ اوصاف انسانی ہیں، لیکن بعض چنیدہ ہستیاں ایسی ہوتی ہیں جن پر وفا کو، شجاعت کو، دلیری کو، دلاوری کو ناز ہوتا ہے۔ آج مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے بڑا خوبصورت، کہ منزل حق و صداقت میں جو کام آتے ہیں ایسے لوگوں کے ہی تاریخ میں نام آتے ہیں۔ آج ہمارے ممدو جو ہیں، یہ وہ ہستی پاک ہے جن کی شہادت کی پیش گوئی رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا نے بھی فرمائی تھی، اور سیدنا علی شیر خدا نے ان کی شہادت سے بہت عرصہ پہلے اس کی جزیات تک بتا دی تھی کہ کس درخت پہ ان کو لٹکایا جائے گا، کس طرح ان کا جو جسم ہوگا، ان کی زبان کاٹی جائے گی، ان کے اعضاء کاٹے جائیں گے، وہ سب کچھ ڈیٹیلز بتا دی تھی۔ یہ ایسے جاں فروش تھے، یہ ایسے جاں باز تھے، یہ ایسے سیدنا علی المرتضیٰ کے اور اہل بیت اطہار کے جاں نثار تھے، فداکار تھے، وفادار تھے، صاحب ایثار و وفا تھے، اور ایسی ہستی تھے جن پر شجاعت کو، وفا کو، ایثار کو ناز ہے۔ یہ ہستی پاک حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کو اس وجہ سے شہید کر دیا گیا کہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کی شان بیان کرتے تھے۔ ان کو ابن زیاد نے الٹا لٹکا دیا تھا اور دو دن تک یہ لٹکے رہے، اور اس حالت میں بھی سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کے فضائل بیان کرتے رہے، اور ابن زیاد بار بار یہ کہتا تھا کہ نہیں، تم سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا پر سب و شتم کرو، انہوں نے کہا یہ کام ہو نہیں سکتا، میری تو زبان ہی اس لیے ہے، جیسے میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو قوت گویائی دی ہوئی ہے، یہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت اور آپ کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے، میرے سانس اور میری زندگی اسی لیے ہے۔ ناظرین کرام، پھر یہ ہستی جو تھی جب یہ شہید ہو گئے، اس کی ڈیٹیلز تو میرے جو آج کے اسکالر ہیں یہ بیان کریں گے کہ ان کی محبت، یہ عاشق تھے سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کے اور اہل بیت اطہار کے غلام، اور پھر جو اہل بیت اطہار سے غلامی کی نسبت ہو جاتی ہے، پھر وہ اس امت کے امام بن جاتے ہیں، وہ پھر خادم نہیں رہتے، اس امت کے مخدوم بن جاتے ہیں۔ آج بھی 14 صدیوں بعد بھی ان کا ذکر پاک ہو رہا ہے، اور پھر یہ اس قافلہ میں شامل ہو گئے جس قافلہ کے سرار سیدنا بلال حبشی ہیں، سیدنا خبیب ہیں، خباب بن ارت ہیں، جس قافلہ کے عمر بن جموع ہیں، جس قافلہ میں جناب سیدنا سعد بن ربیع ہیں، حبیب بن زید ہیں، نام لیتے چلے جائیں، ام ہمارا کے صاحبزادے جناب حبیب اور زیاد بن سکن ہیں، سعد بن ابی وقاص ہیں، اور سیدنا جابر کے والد سیدنا عبداللہ، جن لوگوں نے پھر ایسی ایسی قربانیاں دین حق کی خاطر دی ہیں، اور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عشاق تھے، انہوں نے کس طرح کی قربانیاں دی ہیں، تاریخ میں ان کا نام زندہ ہے، ان کا کام زندہ ہے، اور تا قیامت جب ان کا نام آئے گا تو لوگ ادب سے اپنی گردنیں جھکا دیتے ہیں۔ آج حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عظیم عاشق اہل بیت جو ہیں، ان کا ذکر پاک کریں گے، اور ان کو یہ خصوصیت بھی حاصل تھی۔ ام المومنین سیدہ ام سلمہ طیبہ طاہرہ فرماتی ہے، میں نے اکثر رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو میثم تمار کا سیدنا علی المرتضیٰ سے ذکر کرتے ہوئے سنا۔ اب یہ بتائیں کہ جس ہستی کا ذکر رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم، جس اپنے غلام کا، خادم کا ذکر کر دیں، پھر اس کا ذکر کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ یہاں میں ایک بات بڑی علمی، ہمارے آج بہت، میرا پینل ماشاءاللہ ہیوی ہے، بہت سکالر، بڑے سکالر ہیں میرے ساتھ، کہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی شے کو فنا نہیں، نہ آپ کے الفاظ کو،
نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کو، نہ آپ کے کسی جو لباس مبارک ہے اس کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ بھی زندہ ہیں، آپ کا کام تو زندہ ہے ہی، قیامت اور بعضت قیامت بھی زندہ ہے، تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم جس کو سرٹیفکیٹ دے دیں وہ کیسے مر سکتا ہے، وہ لوگ بھی زندہ ہیں، یہ شہید اسی لیے زندہ ہوتے ہیں، اور وہ شہید پھر رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں بائیں جو لوگ شہید ہوئے، آپ کے اہل بیت کے جو لوگ افراد شہید ہوئے، جو ان کے خدام شہید ہوئے، ان کا مقام پھر کون بیان کر سکتا ہے؟ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جی پروفیسر صاحب، میسم تمار، اچھا جی یہ تمر جو کھجور اسی سے ہے یہ؟ جی بالکل ایسے ہی ہے غازی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونکہ آپ نے تمر کا ذکر کر دیا تو میں اس ذکر پاک کو اللہ کی توفیق سے آپ کے نام نامی اس میں گرامی کی ہی وضاحت سے کرنا چاہوں گا. ارشاد، عربوں میں یہ رواج تھا کہ وہ نام ہمیشہ وہ رکھتے تھے جس میں جرت، بہادری، دلیری، شجاعت کا عنصر جو ہے وہ نمایاں ہو. ٹھیک ٹھیک. بلکہ جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے تھے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تھا کہ کیا نام رکھا ہے، تو انہوں نے کہا تھا حرب نام رکھا ہے، جنگجو. تو آپ نے فرمایا تھا نہیں، اس کا نام حسن ہے. تو مطلب یہ عربوں کا رواج تھا کہ وہ بہادری اور شجاعت والے نام رکھتے. اور یہ نام تو عرش سے آیا تھا بے شک، امام حسن امام حسین دونوں کے نام عرش سے آیا. وہ تو اللہ رب العالمین کے ہی عطا. اور یہ ریزرو رکھے ہوئے تھے اللہ تعالیٰ، بالکل ایسے ہی جیسے ہم کسی تقریب میں جاتے ہیں وہ کہتے ہیں سیٹ ریزرو ہے، بالکل ایسے ہی ہے. اور ریزرو کیوں نہ ہو غازی صاحب، اہل بیت نبوت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جب جنت کی سرداری اللہ نے ریزرو کر دی تو یہ چیزیں تو پھر اس کے بعد اس میں ذرا مزہ آتا ہے. نام بھی ریزرو کہتے ہیں الحمدللہ. وی وی آئی پیز، وی وی آئی، یہ وی وی آئی پیز تھے، نہیں لفظ چھوٹے، بلکہ یہ لفظ بھی چھوٹے ہیں. بے شک آپ نے درست فرمایا، میرے خیال وی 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 بے شک ایسے آئی پی، بلکہ یہاں سے لے کر مدینہ منورہ تک لکھتے چلے جائے وی وی آئی پی، سارے وی وی آئی پیز ان کے غلاموں میں شامل ہیں، ان کے غلاموں میں شامل ہیں. میسم یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور یہ وسمن سے بنا ہے. وسمن کا مطلب ہوتا ہے کہ قوت و طاقت سے زمین پر چلتے ہوئے زمین کو اپنے پاؤں کے نیچے روند دینا. اچھا، یعنی اتنی قوت و طاقت سے چلنا. تو میسم کا مطلب ہوگا کہ جو زمین پر بڑی شجاعت، دلیری، بہادری سے، قوت سے، تیزی کے ساتھ چلے، مطلب جو بہت ایکٹیو ہو، بہت زیادہ ایکٹیو ہو. اور تمار یہ تمر سے بنا ہے، کھجور کو کہتے ہیں، اور آپ چونکہ بزنس کرتے تھے کھجوروں کا، اس وجہ سے آپ کا نام جو ہے وہ تمار. اور آپ اپنے بزنس میں اور اس بزنس کمیونٹی میں اتنے پاپولر تھے اپنے اوصاف جمیلہ کی وجہ سے کہ کوفہ کی جو ٹریڈ یونین تھی آپ اس کے پریزیڈنٹ تھے، صدر تھے اس کے. اچھا، حضرت میسم تمار. سبحان اللہ. جب بھی گورنمنٹ کے ساتھ کوئی مذاکرات ہوتے تھے تو آپ اپنے تجار بھائیوں کی جو ہے وہ نمائندگی کرتے تھے. میں آغاز ان کا اس سے کرنا چاہوں گا کہ یہ شروع میں غلام تھے بنو اسد قبیلہ کی ایک عورت کے، بکنے کے لیے بازار میں آئے حضرت مولا کائنات علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ بھی ناظرین کے چیز سامنے رہنی چاہیے کہ ہم حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جانصاروں کا ذکر بار بار اس لیے کرتے ہیں کہ صحیح مسلم کی روایت ہے
رحمت کونین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے قسم اٹھا کے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ علی لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، کہ مومن ہمیشہ تجھ سے پیار کرے گا اور منافق ہمیشہ تجھ سے بغض و عداوت رکھے گا۔ تو ایمان کا بنیادی تقاضا حب علی ہے، حب علی، اور سیدنا علی کا وہ جو مشہور مقولہ کہ میری محبت اور شیخین کا بغض کسی مومن کے دل میں جمع نہیں ہو سکتا، جمع نہیں ہو سکتا۔ ان کا تو آپس میں پیار اور محبت ایسا تھا کہ قرآن نے قیامت تک کہہ دیا، سب قرآن حکیم کی کوئی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ یعنی جو ان کو آپس میں جھوٹی من گھڑت باتیں لوگوں کے سامنے بیان کر کے ان کو ایک دوسرے کی عداوت شو کرتا ہے، وہ قرآن کے اس پیغام کا انکار کرتا ہے، وہ رحماء بینہم کا انکار کرتا ہے۔ بکنے کے لیے آئے ہوئے تو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار میں، آپ بھی شاپنگ کے لیے تشریف لے کے گئے ہوئے، آپ کی نظر پڑی تو آپ نے پوچھا مسمک تیرا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی اسمی سالم، میرا نام سالم ہے۔ آپ نے فرمایا نہیں، اخبرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان اسمک الذی سما ابواک بہ میسم۔ فرمایا مجھے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا تھا کہ تیرا نام جو تیرے ماں باپ نے رکھا ہے وہ سالم نہیں ہے، وہ تو میسم ہے۔ جیسے یہ کہا تو حضرت میسم کو ایک جھٹکا لگا اور آپ نے کہا واللہ صدق اللہ ورسولہ وصدق امیر المومنین، خدا کی قسم اللہ نے بھی سچ کہا، رسول اللہ نے بھی سچ کہا، اور اے امیر المومنین آپ نے بھی سچ کہا کہ میرا نام جو ہے وہ سالم نہیں ہے، میرا نام میسم ہے، اصل نام جو میرے ماں باپ نے رکھا ہے۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آگے سے جملہ دیکھیے، آپ نے فرمایا ارجی الی اسمک الذی سما کا رسول اللہ، فرمایا پھر یہ سالم نام چھوڑ دو، اسی نام کی طرف پلٹ جاؤ جو تمہارا نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان عطر پہ آیا تھا، آپ کی زبان عطر پہ آیا تھا۔ تو اس سے پتا چلا کہ جیسے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام، جیسے ہمیں آج تک سچی بات یہ سیدنا ابو ہریرہ کا اصلی نام نہیں آتا، بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے جو سرکار نے نام دے دی، جو زبان سے نکل گیا، ابو تراب نکل گیا، ابو ہریرہ نکل گیا، جو نام آپ کی زبان عطر سے نکل گیا۔ تو اس سے یہ پتا چلا کہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح بعض خوش نصیب شخصیات ایسی بھی تھیں کہ بظاہر محتاط روایات کے مطابق تو ان کی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے براہ راست ملاقات نہیں ہوئی۔ کچھ روایات ہیں جن میں صحابیت کا بھی ملتا ہے، بعض کا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ بعد میں مسلمان ہوئے، اور لیکن وہ خوش نصیب ایسے ہیں کہ ان کا ذکر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے غائبانہ اپنی محافل میں صحابہ کے سامنے کیا۔ بہت بڑے صوفی بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر جامی، بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر فرما دیا کہ وہ میسم تمار ہوگا، اس کی بارے میں پیشگوئی فرما دی، تو وہ تو مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ، پیشگوئی جو سرکار نے فرما دی کہ علی وہ تمہارا عاشق ہوگا اور اس طرح شہید ہوگا، تو جب یہ کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ازل میں معاملات طے ہو چکے تھے، فائنل ہو چکا تھا، اظہار ہی یہ ہے اسلام کا، بالکل میں میرا یہ عقیدہ ہے، الحمدللہ بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا جی ڈاکٹر صاحب سے ذرا پوچھ لیں جی، غازی صاحب بنیادی طور پر آپ نے بڑی خوبصورت بات فرمائی کہ حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالی عنہ، ایک صوفیہ نے قاعدہ لکھا ہے الارواح جنود مجندۃ، سبحان اللہ، یہ تصوف کی ہر کتاب میں اس قاعدے کو بیان کیا جاتا ہے۔ کتاب اللما والے نے اس کو بیان کرنے کے ساتھ امام واسطی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول نقل کیا ہے کہ جتنی بھی ارواح ہیں ان میں بود زمانی اور مکانی بھی اگرچہ آ جائے، لیکن جو روحیں وہاں آپس میں مانوس ہوئی تھیں، کٹھی ہوئی تھیں، وہ دنیا میں بھی ان کے کٹھے ہونے کا سبب آئے گا اور آخرت میں بھی وہ کٹھی ہوں گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان، بلکہ سلسلہ اویسیت جس کو کہتے ہیں کہ جس میں حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کی طرف اس کی نسبت ہے، اس کا پہلا اصول یہ کہ ارواح جنود مجند ان کے تحت، جن ارواح کی جن ارواح سے مانوسیت تھی، مطابقت تھی اور مناسبت تھی، ان ارواح کو ان کے قریب کر دیا گیا۔ واہ واہ واہ، وہاں تو ملے تھے آپس میں، وہ وہاں ملتے بھی ہیں، اگر ظاہری ملاقات نہ بھی ہو سکے فیض رسانی کرتے ہیں، اور فیض رسانی بھی ایسی ہوتی ہے
کہ خواب میں اس کو اتنی بار زیارت کرائی جاتی ہے. یہی وجہ تو تھی کہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں باتیں پوچھتے تھے تو زبان حال سے پتہ چلتا تھا یہ سب کچھ دیکھ چکے ہیں, اور پھر بار بار کہتے تھے کہ آپ کی لطافت اور آپ کی جمالیت کے باوجود تم زندہ کیسے ہو. یہ خوبصورت بات آپ کو سناؤں, سبحان اللہ. ریممبرنگ گاڈ ایک بڑی لاجواب کتاب ہے, گائی ایٹن کی. بعد میں مسلمان ہو گئے, صوفی تھے, انہوں نے ریممبرنگ گاڈ میں ایک بات لکھی ہے, کیا بات ہے. انہوں نے لکھا کہ افریقہ کے جنگلوں میں کچھ خانہ بدوش ہیں, وہ رہتے ہیں جنگلوں میں, بہت جب گھنے جنگل ہوتے تھے ان میں رہتے, اور وہ گناہ نہیں کرتے تھے, مطلب مذہب نہیں تھا ان کا کوئی, گناہ نہیں کرتے تھے. تو ان کا جو بڑا ہوتا تھا وہ بہت پاکیزہ انسان, تو وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی ٹیلی فون کچھ نہیں ہوتا تھا, لیکن انہی کے رشتہ دار 100 میل 50 میل 500 میل دور رہتے تھے, اگر کوئی وہاں فوت ہو جائے تو وہ خیال کے ذریعے ان کا رابطہ آپس میں ہوتا تھا, اور وہ اطلاع دیتے تھے کہ فلاں پیدا ہوا ہے, فلاں فوت ہو گیا, اور وہ وہاں پہنچ جاتے تھے. تو وہ کہتے ہیں کہ صرف جو بندہ گناہ نہیں کرتا اس کو یہ کیفیت حاصل ہو جاتی ہے, اور جو پھر اللہ کا ذکر کرنا شروع کر دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہو جائے, اس کی روحانی قوت جو ہے, گائی ایٹن کہتا ہے, اس کا پھر کیا مقابلہ ہو سکتا ہے. یہی وجہ تھی نا غازی صاحب, دیکھیں ارواح و جنود المجند ان کے تحت جب یہ ارواح منتخب ٹھہری اور اللہ کی چنیدہ ٹھہری, تو یہی تو وجہ تھی کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مجلس میں حضرت اویس کرنی کا تذکرہ کتنی مرتبہ فخر کے طور پر کیا کہ میری پوری شکل بیان کر دی, پوری شکل بیان کی, اور یہی کیفیت حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, کیونکہ آپ کے علم میں تھا کہ ان کا زیادہ رابطہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوگا, تو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی تمام چیزیں بیان کی تھیں, حتیٰ کہ ان کا نام تک بھی بیان کیا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس سے غازی صاحب اندازہ لگائیں, دوسرا حضرت تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر ہم قربانی کی طرف جائیں, دین اسلام میں چیزیں ہوتی ہیں دو, ایک تو ہوتی ہیں تعلیمات, ٹھیک, دوسرے تعلیمات کے مطابق ڈھلی ہوئی شخصیات, ٹھیک. تو وہ جو دین کے مطابق ڈھلی ہوئی شخصیات ہوتے ہیں ان کو بھی شاعر اللہ سمجھا جاتا ہے. اچھا, یہ بھی شاعر اللہ کے درجے میں آتے ہیں. اسی وجہ سے تصوف کی کتابوں میں اولیاء کے وجود کو اور ان سے اوپر انبیاء کے وجود کو باقاعدہ شاعر اللہ میں سمجھا جاتا ہے, کہ یہ اللہ کی نشانیاں اس لیے ہیں کہ ان کی وجہ سے اسلام کی عظمت, اسلام کی سطوت, اسلام کا فیض و برکت نظر آتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہی وجہ تھی جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازیب الفاظ, شب و ستم اور ان کے مقام کو گرانے کی باتیں کی جاتی تھیں, تو حضرت میسم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاعر اللہ ہونے کے ناطے ان کی ذات کا دفاع کرتے ہوئے یہ پیغام دیا پوری امت مسلمہ کو کہ ایسے لوگوں کے نام پر اور ایسے لوگوں کی عزت کی خاطر جان بھی کیوں نہ دینی پڑے تو جان دینے سے گریز نہیں کرنا چاہیے. پروفیسر اعظم نوری, تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے, واقعات کی مماثلت, بے شک. حضرت حبیب بن زید کی شہادت, امام نسائی کی بھی شہادت, زخمی جس طرح کیا گیا ممبر کے اوپر مدینہ منورہ میں پھر لے گئے وہیں آپ کو دفن, کیسی مماثلت آپ دیکھ رہے ہیں؟ بالکل سیدنا خبیب کا سامنے واقعہ رکھیں, بے شک ایسی حبیب بن زید کا رکھیں, اور میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, تینوں کو رکھیں, کوئی فرق؟ غیر صاحب بالکل فرق اس لیے بھی نہیں ہے کہ آبجیکٹیو ایک ہے نا جی, تینوں جگہ پہ, بلکہ ہر جگہ پہ جہاں پر بھی جانصاروں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں وہاں پر چونکہ آبجیکٹیو ایک ہے, اللہ اور اس کے رسول کی رضا, اہل بیت کی محبت, چونکہ مقاصد ایک ہیں لہٰذا ان مقاصد کے حصول کے لیے قربانی کے جذبے بھی اسی طرح ایک جیسے ہی بڑھ چڑھ کے سامنے آ رہے ہیں. میں یہاں پر حضرت میسم تمار پہ ایک فکرے کی اجازت, جی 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 میں جی بڑا جی معذرت کے ساتھ, بسم اللہ. یہ جو ہے نا کاسمک ورلڈ, عالم اسیر, اس پہ ریسرچ ہوئی ہے, جی جی, کہ کاسمک ورلڈ میں یہ جو ہمارے الفاظ اس وقت ہم بیان کر رہے ہیں, ہماری شکلیں, ہمارے ایکشن, یہ سارے محفوظ ہو رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. اور یہ جو واقعات تھے, یہ اہل اللہ جو ہیں, جس طرح جامی صاحب نے ایک پروگرام میں بھی یہ میری تائید کی تھی کہ یہ سارے واقعات اولیاء کے اور یہ واقعہ کرم, یہ سب موجود ہیں. جو اہل نظر ہیں وہ آج بھی اسی طرح دیکھ رہے ہیں جس طرح ایپلنگ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے نا؟ بالکل ٹھیک جی.
بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. اور قرآن مجید فرقان حمید میں بھی آپ دیکھیے کہ انبیاء اکرام علیہم السلام کے جو حالات و واقعات بیتے تھے، اللہ رب العالمین انہیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو یوں یاد کرواتا تھا کہ جیسے وہ ابھی آنکھوں کے سامنے ہو رہے ہیں. ابھی علم تر کیف فعل ربک بعاد، او سبحان اللہ. پھر واذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، مطلب وہ سارے واقعات جو ہے وہ اسی طرح اللہ بیان کرتا ہے کہ جیسے ابھی آنکھوں کے سامنے نظر آ رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں. میں غائی صاحب یہاں پر حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خاص علم عطا کیا گیا تھا، میں اس کا پس منظر عرض کرنا چاہوں گا. آپ کی کھجور کی شاپ تھی، اور لاسٹ ایئر کوفہ میں اس ان گلیوں سے گزرنے کا موقع ملا اور آپ کے مزار اقدس پہ حاضری ہوئی، اکٹھے گئے ہم اکٹھے آپ کی معیت میں. تو آپ یقین جانیے کہ وہاں پہ عجیب و غریب قسم کے احساسات و جذبات تھے کہ یہی وہ گلیاں، یہی وہ دکانیں. حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی شاپ پہ ہوتے تو حضرت علی شیر خدا سے اگر ان کی محبت تھی تو آپ کو بھی ان سے بے پناہ محبت تھی. سبحان اللہ. یعنی ہیڈ آف دی اسٹیٹ، لو بیگیٹس لو، لو بے شک. ہیڈ آف دی اسٹیٹ ایک آدمی کی شاپ پہ آتا ہے اور وہاں گھنٹوں بیٹھا رہتا ہے اور اس سے بات چیت کرتا رہتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ تمہیں کوئی کام ہے تو کر رہا ہو، تمہاری جگہ پہ شاپ کی معاملات کو میں واچ کرتا ہوں. ایک دن آپ اسی طرح حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کرتے ہیں کہ حضور مجھے ایک کام ہے تو میں جانا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا تم جاؤ، میں شاپ پہ بیٹھا ہوں. حضرت میثم تمار چلے گئے، حضرت علی شیر خدا دکان پہ بیٹھے ہیں تو ایک فقیر آیا اور اس نے آ کر کہا کہ اللہ کے نام پہ کچھ دو. اب جس سے مانگا جا رہا ہے وہ کتنی بڑی ہستی، آپ نے فرمایا یہ ساری کھجوریں اٹھاؤ لے جاؤ اللہ کے نام پہ، سب کچھ دے دیا. قرآن مجید نے ان کے دینے کو اپنا مضمون بنایا ہے، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. اللہ نے ان کی سخاوت اور ان کے کرم کو اپنے قرآن کا مضمون بنایا، سب کچھ دے دیا. سبحان اللہ. حضرت میثم تمار پلٹ کے آئے، دیکھا دکان خالی پڑی ہے، تو اولاً تو خوش ہوئے کہ آج تو بہت جلد جو ہے وہ ساری کھجوریں بک گئی ہیں، تو اب باقی دن جو ہے وہ مل گیا اور کاموں کے لیے. تو آپ نے پوچھا حضور وہ کھجوریں بک گئیں؟ آپ نے فرمایا بکی تو نہیں ہے، ایک بندہ آیا تھا تو اس نے اللہ کے نام پہ مانگا تھا تو میں نے ساری اس کو دے دی ہے. اب دیکھیے کہ جو بڑے لوگوں کی تربیت اور صحبت میں رہتے ہیں ان کے مانگنے کے انداز بھی بڑے ہوتے ہیں. سبحان اللہ. عرض کی حضور اگر اسے اللہ کے نام پہ دیا ہے تو مجھے بھی کچھ اللہ کے نام پہ عطا فرمائے، مجھے بھی اللہ کے نام پہ عطا فرمائے. کیا اس نے طلب، بے شک اس نے طلب. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا دست اقدس آپ کے سینے پہ رکھا اور سینے پہ رکھنے کے بعد آپ کو فرمایا کہ میں تمہیں علم المنایا والبلایا کا علم عطا کرتا ہوں. علم المنایا والبلایا، یہ ایک بہت بڑا علم ہے، علم کی برانچز میں سے ایک بہت بڑی برانچ ہے. یہ ہے کہ مستقبل میں ہونے والی آزمائشوں، تکلیفوں، دکھوں اور انسان کی موت کب اور کن حالات میں ہونی ہے اس کا علم عطا کرنا. ٹھیک. یہی سبب ہے کہ حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالی عنہ کو علم المنایا والبلایا چونکہ بارگاہ ابو تراب سے نصیب ہوا تھا، سو آپ اکثر لوگوں کے حالات و واقعات، ان کی موت کے مستقبل میں آنے والے، وہ پہلے ہی بیان کر دیا کرتے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى جی. اب واپس آگے وہ جو آپ بیان کر رہے تھے واقعہ حضرت
میسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. میں غازی صاحب حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ علم المنایا اور علم البلایا کا آپ کو علم عطا کیا گیا تھا, اور یہی وجہ ہے کہ آپ اسی علم کی بنیاد پہ ابن زیاد نے جب آپ کو اریسٹ کر کے اپنے دربار میں کھڑا کیا اور اس نے پہلا سوال کیا اینا ربک, تیرا رب کہاں ہے, تو آپ نے دیکھیے کہ کتنی جرت اور بہادری سے جواب دیے. آپ نے فرمایا بالمرصاد للظلما, وہ ظالموں کی گھات میں لگا ہوا ہے, ظالموں کے تعاقب میں ہے میرا رب. اور آپ جرت سے کہتے ہیں وانت منہم, تم ان میں سے اور تم انہی میں سے ہو جن ظالموں کی گھات میں میرا رب لگا ہوا ہے. اس نے کہا اچھا میں نے سنا ہے کہ تمہارا جو سردار تھا تمہارا آقا حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کیا کہ وہ بڑی باتیں تمہیں علم المنایا والبلایا کی بتاتے تھے, تو انہوں نے تمہارے بارے میں تمہیں کیا بتایا ہے؟ تو انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ انہوں نے مجھے بتایا تھا تجھے قتل کرے گا, تجھے شہید کرے گا. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ جرت اور استقامت کیا ہے کہ آپ نے بالکل ایگزیکٹ یہی لفظ استعمال کیے. اس نے آگے سے کہا اچھا, وہ ظاہر ہے غصے میں آ گیا یہ لفظ سننے کے بعد, اس نے کہا کہ میں تمہیں اس طرح قتل کروں گا کہ آج تک روئے زمین پر کسی کو اتنی اذیت اور تکلیف دے کے قتل نہیں کیا گیا ہوگا. آپ نے فرمایا کیا کرے گا؟ میرے آقا و مولا نے مجھے پہلے بتا دیا تھا, میرے ہاتھ کاٹے گا, میرے پاؤں کاٹے گا, میرے پیٹ میں تو خنجر گھوپے گا, مجھے صلیب پہ چڑھائے گا, میری زبان کاٹے گا. جب آپ نے یہ کہا تو اس نے کہا کہ میں اپنے عمل کے ذریعے تمہارے آقا کے اس فرمان کو جھوٹا ثابت کروں گا, میں اس کی مخالفت کروں گا, ہاتھ کاٹ دوں گا, پاؤں کاٹ دوں گا, لیکن زبان نہیں کاٹوں گا. تو آپ کا ایمان اور یقین دیکھیے, آپ نے کہا کیف تخالفہ, تم ان کی مخالفت کیسے کر سکتے ہو؟ ہوا اخبرنی عن النبی عن جبرائیل عن اللہ, انہوں نے مجھے جو خبر دی ہے وہ انہیں حضور نے دی, حضور کو جبرائیل نے دی, جبرائیل کو خدا نے دی, لہذا جو خبر اتنے معتبر واسطوں کی ہے وہ کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتی, غلط نہیں ہو سکتی. اگلا حصہ دوبارہ میں آپ کے پاس آتا ہوں, اس کو مکمل کیجئے گا. جی جامی صاحب انتظار میں ہیں. جی جامی صاحب, بنیادی طور پر یہ جو مناجا اور بلایا کی علم کی صلاحیت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحبت سے ملی اور دینے سے ملی, اور اس کی وجہ سے آپ کو غیب دانی پر اور دور تک دیکھنے پر جو رسائی حاصل ہو گئی, عام طور پر لوگ ان کو نہ سمجھنے کی وجہ سے انکار کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ اس کی ایک دو دلیلیں میں گزارش کر دوں. اتقوا من فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ. دوسرا قرآن کیا ہے؟ لا يمسه الا المطهرون. قرآن کے ظاہر کو تو بغیر وضو کے نہ چھوا جائے, لیکن قرآن کا باطن اور حقیقت تمہارے ہاتھ میں نہیں آئے گی جب تک اندر کی طہارت نہ ہو. سبحان اللہ. تو لہٰذا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحبت میں رہ کر حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باطنی طہارت اتنی حاصل ہو گئی تھی کہ وہ قرآن کی حقیقت تک چلے جاتے تھے, اور ان کو قرآن کی تفسیر کا اتنا درک تھا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جیسے حبر ہاذہ الامہ ترجمان القرآن ہو کر بھی ان کے نکات کو لکھتے تھے. واہ, مفسر قرآن تھے یہ. مفسر قرآن ہو کر ان کے, یہ خود بڑے مفسر قرآن تھے. غازی صاحب دوسرا آپ دیکھیں کہ جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت میسم کو یہ چیزیں دیں, ویسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کی دو چیزیں دی, دو پیالے عطا فرمائے. اور آپ کہتے تھے کہ ایک تو وہ ہے جس کو میں بیان کرتا ہوں, دوسرا اگر میں بیان کروں تو تم میری گردن اڑا دو. اچھا, اس پر محدثین نے عجیب کلام کیا کہ وہ کون سا علم تھا جس کی وجہ سے آپ نے یہ کہا؟ وجہ یہ ہے کہ یہ جو باطنی اسرار و رموز کا علم ہے, اس کا پہلا قاعدہ تو یہ ہے کہ جب کسی آنے والے بندے کو ولی دیکھتا ہے, یعنی آپ کے بلایا اور منایا میں یہ کمال مہارت کی دلیل تھی. پھر آپ نے دیکھا کہ جیسے حضرت امام حسین علیہ السلام کا بھی آپ نے بتایا کہ وہ اس طرح آئیں گے اور اس طرح ان کو تکالیف دی جائیں گے اور ان کو درجہ شہادت پر لے جایا جائے گا. پھر اس کے بعد ان کی اگلی گہرائی دیکھیں کہ حضرت میسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب لٹکنے کے بعد, جیسے ڈاکٹر نوری صاحب فرما رہے تھے, لٹکنے کے بعد جب ان کی زبان نہیں کاٹی گئی
پہلے لگام لگائی گئی, لیکن جب دیکھا کہ لگام کے باوجود بھی وہ فضائل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فضائل بنی ہاشم سے باز نہیں آ رہے, تو ان کے پاس زبان کاٹنے کے علاوہ کوئی چارہ نہ رہا. اچھا پھر دیکھیں مناسبت چیک کریں, یہی وہ داڑھی مبارک ہے جو ان کی زبان کاٹنے سے تر ہوئی ہے. اسی داڑھی مبارک کو پاکیزہ اور خوبصورت جو خوشبو لگانے کی سعادت ان کو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام کے ہاتھوں ملی تھی. جب حضرت میسم رضی اللہ تعالیٰ حج کے موقع پر گئے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ صالحین جو لوگ تھے یہ ملتے تھے, تو حضرت ام سلمہ کے سامنے جب یہ آئے تو ان کا نور بتاتا تھا کہ نہیں یہ منتخب آدمی ہیں. تو آپ نے پوچھا کہ آپ کون ہیں, آپ کا نام ہیثم ہے؟ ان کا نہیں, میرا نام ہیثم نہیں میسم ہے. تو آپ نے فرمایا کہ آپ کے بارے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خصوصی طور پر ذکر آپ کا کرتے تھے اور وصایا بتاتے تھے. آپ آگے ہیں میرے, آپ نے خوبصورت خوشبو منگوائی اور خوشبو آپ کی داڑھی پر لگوائی. تو آپ نے پوچھا امی جان اتنی کرم فرمائی کی کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں نے خود حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ اس خانوادہ کی دفاع میں جس جرت و بہادری کا مظاہرہ کریں گے اور آپ کی جب زبان کٹے گی تو یہاں شہادت کے قطرے لگیں گے. واہ جی, اب وہ مکمل کریں آپ, یہ ڈائیلاگ ہو گئے آپس میں. جی بالکل, یہ ڈائیلاگ ہو گئے اور اس کے بعد بہت سی باتیں جامی صاحب نے بیان کر دی ہیں, لیکن میں یہاں پر ان کے اس علم البنایا کی وسعتیں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اسے کہا کہ اس نے جب کہا کہ میں مخالفت کروں گا, آپ نے فرمایا قد عرفت الموضع الذي اسلب فيه, فرمایا مجھے تو اس جگہ کا بھی پتہ ہے جس جگہ پہ مجھے صلیب پہ چڑھایا جائے گا, صلیب پہ چڑھایا جائے گا. اور غائب صاحب میں یہاں پر ناظرین کے لیے یہ وضاحت کرنا چاہوں گا کہ یہ سولی اور صلیب پہ چڑھانے کا معنی شاید بعض ناظرین کے ذہن میں وہ پھانسی پہ چڑھانا ایسا نہیں ہوتا تھا, بلکہ وہ ایک لکڑی, بہت بڑی لکڑی کے اوپر یوں دونوں ہاتھ ان کے پھیلا کے اس میں میخیں گاڑ دی جاتی تھی. اچھا, اور پاؤں میں بھی میخیں گاڑ دی جاتی تھیں اور اس کے اوپر وہ خون آہستہ آہستہ 3 دن تک آپ لٹکے رہے ہیں اس صلیب پہ, وہ گرتا رہتا تھا اور وہ تڑپ تڑپ کے تاکہ گزرنے والے لوگ دیکھ کے اس کو عبرت کا سامان بنائے. تو اس طرح وہ اس زمانے میں لوگوں کو جو صلیب پہ چڑھایا جاتا تھا وہ گلے میں رسی ڈال کے ان کو کوئی پھانسی نہیں دی جاتی تھی, بلکہ ان کو زخم لگا دیے جاتے تھے اور صلیب پہ میخے ٹھوک کے لٹکا دیا جاتا تھا. تو اس وقت بھی آپ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل بیان کر رہے ہیں. تو میں یہاں پہ دو شعر آپ اسی حالت میں ان کی شہادت ہوئی, اسی حالت میں ان کی شہادت ہوئی اور دو شعر میں عرض کرنا چاہوں گا کہ جو جانتا ہی نہیں عشق مرتضیٰ کیا ہے, پھر ایسے شخص کے جینے کا فائدہ کیا ہے, زبان میسم میں تمار ہی بتائے گی شراب مدحت حیدر کا ذائقہ کیا ہے, شراب مدحت حیدر کا ذائقہ کیا ہے. تو آپ نے اس طرح حب اہل بیت میں اپنی جان جو تھی وہ قربان کر دی. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. فیصل آپ کا بہت شکریہ, جامی صاحب آپ کا بھی اور فیصل ایوب بھٹی کا پیش کی شکریہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. كتاب الشفاء سے پیٹ درد کا علاج ہے. اگر کسی شخص کو پیٹ میں تکلیف ہو تو سورۃ المنافقون پڑھ کر
پانی پر دم کر کے پلائے انشاءاللہ پیٹ کا درد ختم ہو جائے گا۔ شرط یہ ہے کم از کم 11 مرتبہ اول و آخر کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا وہ ضرور پڑھیں۔ سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا فاتح خیبر ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص صرف دنیا جمع کرنے میں لگا رہتا ہے وہ قیامت کے دن نہایت غم میں مبتلا ہوگا۔ جی پروفیسر یو بھٹی، حضرت میسم نبی کی آل کے سچے غلام، حضرت میسم نبی کی آل کے سچے غلام، حشر تک زندہ رہے گا حضرت میسم کا نام، حشر تک زندہ رہے گا حضرت میسم کا نام۔ مصطفیٰ کے تھے صحابی مرتضیٰ پر تھے فدا، مصطفیٰ کے تھے سب غلامان نبی کرتے ہیں ان کا احترام، سب غلامان نبی کرتے ہیں ان کا احترام، راہ حق میں جال اٹھا کر پائی اعلی زندگی، راہ حق میں جال اٹھا کر پائی اعلی زندگی، مل گیا میسم کو اہل عشق میں اعلی مقام، مل گیا میسم کو اہل عشق میں اعلی مقام، حب آل مصطفیٰ ساجد عطا ان کو ہوئی، حب آل مصطفیٰ ساجد عطا ان کو ہوئی، اس لیے او شاق ان کو پیش کرتے ہیں سلام، اس لیے او شاق ان کو پیش کرتے ہیں سلام، حضرت میسم نبی کی آل کے سچے غلام، حشر تک زندہ رہے گا حضرت میسم کا نام۔ صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین و علی آلہ و
صحبه وبارك وسلم.